جناب میں چوہدری سرفراز صاحب کا شکریہ ادا کرنا کہ انہوں نے مساعدت نال اج جڑے غریب بستی تھی اس کی پانی نہیں جڑی ہے جڑی بنیادی ضرورت ہے وہ پوری ہوئی ہے اتنے پانی کی بہت مشکلات ہو اج الحمدللہ سرفراز صاحب کی مساعدت نال الفلاح سوسائٹی جتنے بھی غریب لوگ ہو سن اتنے الفلاح سوسائٹی پیش پیش ہو سی بہت سی اور بھی جگہ ہے جتنے چاہیے بور لوگ جنہیں ڈونیٹ کرنا چاہیں نثال اسواب واسطے وہ الفلاح سوسائٹی نے رابطہ کرن اس ایریے جتنے بھی کوئی ضرورت ہے پانی کی ضرورت ہے الیکٹرک واٹر کولر یا ٹھنڈا پانی نہیں ہے وہ ضرورت ہے الفلاح سوسائٹی نے رابطہ کرن ان شاء اللہ وہ بھی اصل جڑی دے سکتے بہت نوازے جناب بڑا کلیئر لاؤڈ اینڈ کلیئر میسج دیتا ہے کہ اجے بھی ہیں جناب تے تساں نے بڑے بڑے اساں کے بیانز نے اجے بھی آخنے کہ اساں کی ضرورت ہے جڑے جڑے اساں نے وساطت سے بھائی چودھری سرفراز صاحب انہوں نے اپنی والدہ اور برادر کے اصال ثواب کے لیے موڑا گینڈیاں محلہ شیخا میں یہ کنویں کا اہتمام کیا 21 سال سے تقریباً الفلاح سوسائٹی غریبوں کے ساتھ قدم کے ساتھ قدم ملا کر تعاون کر رہی ہے بغیر بلا تفریق و امتیاز کے میں یہاں ایک حدیث مبارکہ مختصراً ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ حضرت سعد کی والدہ کا انتقال ہو اور وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوں کہ یا رسول اللہ میری امی کا انتقال ہوا میں ان کے لیے کوئی اصال ثواب کا کوئی اہتمام کرنا چاہتا ہوں تو کیا کروں رسول رحمت نے فرمایا کہ آج مدینہ شریف کی آبادی میں پانی کی کمی ہے تم جا کر اپنی امی کے نام کا کنواں کھدوا دو تو حضرت سعد نے حضور کے حکم کے مطابق کنواں کھدوایا مدینہ شریف کی وادی میں اور اس کو وقف کیا اور قیامت کی صبح طلوع ہونے تک اس کنویں کا نام حاض ہی لم سعد یعنی حضرت سعد کی امی کے نام کا وہ کنواں مشہور رہے گا آج بھائی سرفراز صاحب نے چودھری ذوالفقار احمد متیالوی صاحب صدر الفلاح سوسائٹی کی وساطت سے ان کے ساتھ مشاورت سے اپنی والدہ محرومہ کے اصال ثواب کے لیے کنواں کھدوا کر حضور کے اس فرمان پہ عمل کیا ہے اللہ اپنے محبوب کی نلین کا صدقہ بھائی سرفراز صاحب کی والدہ اور ان کے برادر حاجی عابد حسین مرحوم کی قبروں کو روشن و منور فرمائے جتنے احباب یہ قیامت تن پانی پیتے رہیں گے اس کا ثواب ان کی والدہ کو اور ان کے برادر کو اور الفلاح سوسائٹی کو یہ ملتا رہے گا اللہ اپنے محبوب کا صدقہ الفلاح سوسائٹی کے ہر ایک فرد کی حفاظت فرمائے بے شک برکت فرمائے